نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج سے تقریباً ایک ہفتہ بعد یا ہفتے سے بھی کم ایک بہت برکتوں والا مہینہ آپ پر سایہ فگن ہونے والا ہے، اور وہ مہینہ ہے ذی الحج کا مہینہ. جس طرح رمضان المبارک ایک بہت اہم مہینہ ہے، اسی طرح ذی الحج بھی بہت خاص مہینہ ہے. رمضان میں ہم روزے رکھتے ہیں جو ایک فرض عبادت ہے، اسی طرح ذی الحج میں ہم حج کرتے ہیں جو ایک فرض عبادت ہے ہر صاحب استطاعت پر. لیکن جو حج کی استطاعت نہیں بھی رکھتے ان کے لیے بھی کرنے کے کچھ کام ہیں. بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں رمضان کو تو الحمدللہ بہت اہمیت دی جاتی ہے، اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ سب بالغ اور صحت مند لوگوں کو روزہ رکھنا ہوتا ہے. حج کم لوگ کرتے ہیں لیکن روزہ زیادہ لوگ رکھتے ہیں، تو اس لیے وہ تو ہم ذرا اہتمام سے مناتے ہیں. لیکن جہاں تک ذی الحج کے مہینے کی برکت اور فضیلت ہے، وہ عام طور پر ہم سے مخفی رہتی ہے اور ہم اس کی طرف توجہ نہیں کرتے. تو اس مہینے کی برکت اور فضیلت کا اس وقت آپ کے سامنے ذکر کرنا ہے، تاکہ آپ اس مہینے کے شروع ہونے سے پہلے، اس کی آمد سے پہلے اس کی تیاری کر لیں. کسی بھی چیز کی آمد سے پہلے اس کی تیاری کیوں کی جاتی ہے؟ مثلا کسی مہمان کی آمد سے پہلے آپ کیوں تیاری کرتے ہیں؟ اس کے آنے پر کیوں کھانا نہیں پکانا شروع کرتے؟ تاکہ اس کی آمد کو انجوائے کر سکے. اگر وہ آئے اور آپ کچن میں چلے جائیں، وہ آئے اور آپ گھر سے باہر سودا لینے کو نکل جائیں، تو مہمان بھی انجوائے نہیں کرے گا اور آپ بھی اس سے ملاقات صحیح طور پہ نہیں کر سکیں گے، اس کا حق نہیں دے سکیں گے. تو آپ اس کے آنے سے پہلے ہی تیاری کر لیتے ہیں. اسی طرح کسی گھر میں ایک نیا بچہ آتا ہے، جب بچے کی پیدائش سے پہلے مائیں تیاری کرتی ہیں، گھر والے ایک طرح سے تیار ہوتے ہیں. ایسا تو نہیں جب بچہ پیدا ہو جائے تو پھر اس کے کپڑے سلوانے بھاگتے ہیں، وہ منہ منہ چھوٹے چھوٹے کپڑے پہلے سے ہی سی کے رکھتے ہیں. اور بعض اوقات اتفاق یہ ہوتا ہے کہ اچانک پری میچور بیبی آ جاتا ہے، تو پھر لوگ اسی وقت جلدی جلدی یا خریدنے چلتے ہیں یا خود بناتے ہیں، تو ایک افراتفری کا عالم ہوتا ہے. اسی طرح شادی کا موقع ہوتا ہے تو آپ کب تیاری کرتے ہیں؟ کتنے دن پہلے، کتنے مہینوں پہلے، کتنے سالوں پہلے، ہے نا؟ جب لڑکی پیدا ہوتی ہے تو ساتھ ہی اس کا جہیز تیار ہونا شروع ہو جاتا ہے. ماں اپنے جہیز کی چیزیں نکال کے بیٹی کے لیے رکھ دیتی ہے، اب تو بیٹی پیدا ہو گئی، اب میں ابھی سے ہی تیاری شروع کر دوں. تو کوئی بھی خاص دن، خاص موقع، خاص شخص جب ہماری زندگی میں آتا ہے تو ہم اس کے لیے پہلے سے تیاری کرتے ہیں. اسی طرح جس شخص کو اللہ تعالی سے محبت ہو، جس کے دل میں آخرت کا شوق ہو، جس نے اس زندگی کو اصل زندگی سمجھ لیا ہو، پھر وہ کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا اور وہ ایسے موقعوں کی تلاش میں رہتا ہے. جیسے ایک بزنس مین ہوتا ہے نا، جب اس کو پتا چلتا ہے کہ عید کی آمد ہے تو وہ اس لیے نہیں خوش ہوتا کہ عید آ رہی ہے، وہ خوشی تو سب کے لیے ہے ہی، اس کو خوشی کس بات کی ہوتی ہے؟ کہ میرا کاروبار چمکے گا، بزنس زیادہ ہوگا، عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ کمائی ہوگی. بالکل اسی طرح بندہ مومن نیکی کے دنوں کی تلاش میں رہتا ہے. اب نیکی کا کون سا خاص دن، موقع یا وقت آنے والا ہے کہ میرا نیکیوں کا بزنس چمکے، میں ایک کے بدلے کئی کماؤں؟ کیونکہ ہم سب ایک طرح سے جنت کا سودا کرنا چاہتے ہیں نا، ہم نے آخرت کو اپنی منزل بنانے کا وعدہ کیا ہے یا دعویٰ کیا ہے، تو پھر اس دعوے کو دعوے کی حد تک تو نہیں رہنے دینا، کچھ کرنا بھی چاہیے اس کے لیے.
تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ عام روزمرہ کی روٹین میں اچھے اچھے کام کرنے کے علاوہ خاص دنوں اور خاص مہینوں کا بھی انتظار رہنا چاہیے اور ان کے لیے تیاری کرنی چاہیے، اور قبل از وقت تیاری کرنی چاہیے، نہ یہ کہ جب وہ آ جائیں تو پھر ہم کتابیں کھول کے بیٹھ جائیں کہ اچھا اب کیا کریں، اور اس تیاری میں کیا ہو، کچھ وقت گزر ہی چکا ہو اور پھر ہمیں شیطان کے لو اتنا تو گزر گیا، باقی کو کیا کرنے، اسے بھی جانے دو. حالانکہ دنیا کے معاملے میں ہم ایسے نہیں کرتے کہ کوئی چیز ہمارے ہاتھ سے چھوٹ رہی ہے تو ہم کہتے ہیں چلو اتنی چھوٹ گئی تو باقی بھی جائے، اگر کچھ گر رہا تو ہم کہتے ہیں چلو یہ تو خود گرا اور یہ باقی میں خود گرا دیتی ہوں. لیکن نیکی کے موقع میں ہم کہتے ہیں اچھا چلو اب کیا کرنا، بہت سا تو وقت گزر گیا، اب جانے دو باقی بھی نہیں. تو ذوالحج کا مہینہ آپ کی زندگی میں کئی بار آیا اور گیا، لیکن شاید آپ نے اس کی قدر نہ پہچانی ہو. کیوں، وجہ کیا بنی، پتہ ہی نہیں. کتنا اہم مہینہ ہے، احساس ہی نہیں، خیال ہی نہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں یہ حاجیوں کے لیے ہوگا امپورٹنٹ. ہم کون سا حج پہ جا رہے ہیں کہ ہم اس کے بارے میں سوچیں. حالانکہ حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کوئی دن ایسا نہیں جس میں نیک عمل اللہ تعالی کو ان 10 دنوں کے عمل سے زیادہ پسند ہو. کن 10 دنوں کے؟ ذوالحج کے پہلے 10 دنوں کے. یعنی ان 10 دنوں میں جو نیک عمل کیا جاتا ہے وہ باقی سال کے دنوں سے کئی گنا زیادہ اہمیت رکھتا ہے، زیادہ اللہ تعالی کو پسند آتا ہے. تو اس مہینے میں خاص طور پر پہلا عشرہ جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر یہ امپورٹنٹ ہے، اہم ہے، فائدہ مند ہے، تو پھر کریں کیا؟ ایک تو جو کچھ آپ روٹین میں کر رہے ہیں کرتے رہیں، اچھے کام جن کو بھی آپ اچھا کام سمجھ کے کرتے ہیں، اور دوسرے کچھ خاص چیزیں بھی جن کا ان دنوں میں اہتمام کرنا ہے، جن میں نمبر 1 اللہ تعالی کا ذکر ہے. ذکر تو ویسے بھی ہم دن رات کرتے ہیں، لیکن ہمارا طریقہ کیا ہوتا ہے، جو دل میں آتا ہے ہم کرنے لگتے ہیں. کبھی سبحان اللہ و بحمدی کا خیال آ جاتا ہے تو وہ پڑھ لیتے ہیں، کبھی زبان سے استغفر اللہ نکلنے لگ جاتا ہے، کبھی لا الہ الا اللہ پڑھنے لگ جاتے ہیں. سب اچھا ہے، جو آپ کا دل چاہے پڑھے، لیکن ان 10 دنوں میں خاص طور پر تکبیرات پڑھیں. تکبیرات کیا ہیں؟ تکبیر سے ہے یہ لفظ، اللہ اکبر کہنا، یعنی اللہ کی بڑائی بیان کرنا. اللہ تعالی تو ہے ہی بڑا، ہم کہیں یا نہ کہیں، ہم مانیں یا نہ مانیں، وہ تو ہے ہی بڑا، لیکن اس کی بڑائی کا جب ہم اظہار کرتے ہیں تو یہ بات اللہ تعالی کو پسند ہے. اور یاد رکھیے کہ مومن کی زندگی میں جو بھی خوشی کا موقع آتا ہے، نیکی کا موقع آتا ہے، تو یہ خوشی اور نیکی کا موقع اس کے اندر غرور اور تکبر نہیں پیدا کرتا. کیونکہ جیسے یہ ذوالحج کے دن ہیں، ان میں جو بھی نیکی آپ کریں گے وہ عام دنوں کے مقابلے میں بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی. تو انسان جب کوئی نیکی کر لیتا ہے تو فوراً ہی شیطان دل میں کیا خیال ڈالتا ہے، تم نے تو اتنا کچھ کر لیا، تم تو بہت نیک ہو گئے. جو ہی یہ خیال آئے تو کرے کیا، علاج کیا ہو، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، وہ سب سے عظیم ہے، میری کوئی بڑائی نہیں. تو اس طرح نیکی کا تکبر ٹوٹ جاتا ہے، پھر خیال نہیں آتا کہ میں نے کوئی بڑا کام کیا ہے. تو جب بھی آپ کے دل میں شیطان یہ ڈالنے لگے کہ تم نے بہت بڑا کام کیا ہے، تو فوراً کیا کہا کرے، اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، میرے لیے نہیں بڑائی، بڑائی تو ساری کی ساری اللہ کے لیے ہے. اسی طرح خوشی کے موقع پر عام طور پہ ہم پھولے نہیں سماتے، فخر و غرور تکبر میں مبتلا ہو جاتے ہیں. بعض اوقات لباس کے ذریعے، بعض اوقات اپنے پاس جو نعمتیں ہیں ان کے ذریعے ہم دوسروں پر فخر جتانے لگتے ہیں، ان کو نیچا دکھانے لگتے ہیں. یہ چیزیں بھی ناپسندیدہ ہیں، مومن کے اخلاق سے میل نہیں کھاتی. ایسے موقع پر بھی آپ نے دیکھا، جب بھی عید کا دن ہوتا ہے تو ہمیں کیا سکھایا جاتا ہے، تکبیریں پڑھی جائیں. تو یہاں بھی ہمیں ان دنوں میں نیکی کے جو بھی مواقع ملے ان کی قدردانی کے طور پر کثرت سے تکبیریں پڑھتے جائیں. تکبیریں 3 طرح کی مسنون ہیں،
جو ہمیں روایات میں ملتی ہیں. نمبر ایک, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. دوسری ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. تیسری ہے, اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرتا واصیلا. ان سب تکبیروں میں جو چیز غالب ہے وہ کیا ہے؟ اللہ سب سے بڑا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم یہ تکبیریں پڑھنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو یاد دہانی کیسے کرائیں؟ کیا طریقہ ہو کہ ہم یہ کام کر بھی جائیں اور یہ نہ ہو کہ لما تقولون ما لا تفعلون, ایسی باتیں کرتے کیوں ہو پھر جو کرنی نہیں ہوتی؟ یہاں بیٹھ کر تو ہم سب کہیں ہاں ٹھیک ہے, بہت اچھا ہے اور ایسا کرنا چاہیے اور ہونا چاہیے, اور جب کرنے کا موقع آئے تو ہم بھول ہی جائیں. تو اس کے دو تین طریقے ہو سکتے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ یہ تکبیریں لکھ کر بڑی بڑی گھر میں کسی ایسی جگہ پر لگا لیں کہ جہاں آپ لازمن بیٹھیں یا گزریں یا کام کریں. مثلا خواتین کچن میں لکھ کے لگا سکتی ہیں, کھانا پکا رہی ہیں یا ساتھ ساتھ تکبیریں پڑھتی رہیں. اسی طرح آپ اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھنے کی جگہ پر, کسی بھی ایسی جگہ پر جہاں پر آپ کی نظر بار بار پڑتی ہے یا پھر آنے والوں کی بھی پڑتی ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ سٹنگ روم میں کوئی آ کے بیٹھا ہوتا ہے, آپ اندر کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ بےچارا بیٹھ کے ادھر ادھر دیکھتا رہتا ہے, کبھی وہ ایک ڈیکوریشن پیس دیکھتا ہے, کبھی وہ دوسرے کو دیکھتا ہے. تو اگر کہیں تکبیریں لکھی ہوئی ہوں گی تو لا محالہ وہ بھی پڑھ لے گا, ٹھیک ہے نا. ایک طریقہ تو ہو سکتا ہے, اس کے لیے ہم انشاءاللہ چھپوا رہے ہیں, وہ بھی آپ لے سکتے ہیں اگر چھپ گئی ٹائم پر. ورنہ آپ خود اپنے ہاتھ سے لکھ کر, لیکن سپیلنگ درست ہو, غلط چیز نہ لکھی ہوئی ہو, اپنے ہاتھ سے لکھ کر کہیں نہ کہیں جا کے ایسی جگہ ضرور لگا دیں. تو گھر والے پوچھیں گے تو صرف یہ کیوں لگا رہی ہو, یہ ایک اور چیز لگنے لگی ہے. تو اس موقع پر آپ بتائیں یہ اس لیے لگا رہے ہیں, ٹھیک ہے. انہیں جاتے ہی واعظ و نصیحت نہیں کرنی, ادھر آؤ سب تکبیریں پڑھو, بلکہ وہاں لگا دیں اور ساتھ ہی ایک آدھ حدیث لگا دیں. اس کا تکبیروں کے اوپر ٹائٹل دے سکتے ہیں, اللہ سب سے بڑا ہے, ٹھیک ہے. ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ایک کیسٹ تیار کرائی گئی تھی جو اکثر یہاں پر سنائی جاتی ہے آپ کو, تکبیروں پر مبنی ہے. جیسے آپ صبح سویرے اٹھے ہیں, آپ تیاری کر رہے ہیں آنے کی, گھر والے بھی اپنی اپنی تیاری میں لگے ہوئے ہیں, تو آپ اس کیسٹ کو چپ کر کے آن کر دیں. اب کیا ہوگا, جب آن ہوگی تو سویرے سویرے سب کے کانوں میں پڑ جائے گی, اور جب وہ کانوں میں سویرے سویرے پڑے گی تو یقین مانے کہ جو چیز سویرے کان میں پڑ جاتی ہے وہ لا محالہ دن میں انکانشیسلی زبان پہ آنے لگتی ہے. کئی دفعہ ہوتا ہے نا ایسے کہ کوئی گانے کا بول سویرے سویرے آپ کے منہ سے ایک دفعہ نکلا, پھر سارا دن آپ کی زبان پہ چڑھ گیا, ہر تھوڑی دیر بعد وہی کہہ رہے ہیں. حالانکہ آپ نے کوئی سویرے ایسا حفظ نہیں کیا ہوتا, لیکن وہ ایک دفعہ جو سویرے منہ پہ بات آتی وہ بار بار دن کو آتی چلی جاتی. تو اس طرح آپ خود بھی اور آپ کے گھر والے بھی تکبیریں پڑھ سکیں گے. پھر یہ بھی ہو سکتا ہے ایک تیسرا طریقہ کہ آپ خوبصورت انداز میں اس کو پڑھیں, یعنی اونچی آواز میں اللہ اکبر اللہ اکبر. تو جب آپ پڑھ رہے ہوں گے تو کیا ہوگا, کوئی دوسرا سنے گا تو وہ بھی شروع ہو جائے گا, لیکن اتنا زیادہ نہ پڑھیں کہ دوسرے پریشان ہو جائیں, یا وہ پڑھ رہے ہوں تو آپ تکبیریں شروع کر دیں اور ڈانٹ کھائیں, یا یہ کہ سو رہا ہو کوئی پاس اور آپ تکبیریں شروع کر دیں, تو اس وقت پھر نتیجہ کیا ہو سکتا ہے. لیکن ایسے وقت میں پڑھیں جب سب جاگ رہے ہیں اور سب آپ کی بات سن سکتے ہیں اور برداشت کر سکتے ہیں اور ساتھ شامل بھی ہو سکتے ہیں. اس سلسلے میں امام بخاری فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ماہ ذوالحجہ کے ان دنوں میں بازار نکل جاتے, یہ دو صحابی, اور تکبیرات کہتے رہتے, اور دوسرے لوگ بھی ان کی تکبیریں سن سن کر تکبیریں کہتے. تو پہلی چیز جس کا آپ نے ان دنوں میں اہتمام کرنا ہے وہ کیا ہے؟ کثرت سے تکبیروں کا پڑھنا. دوسری اہم چیز روزہ, دوسری اہم عبادت روزہ.
اس سلسلے میں خاص طور پر 9 ذوالحج کے روزے کی فضیلت بہت آئی ہے. 9 تاریخ کا روزہ رکھنا جس کو یوم عرفہ کہا جاتا ہے, جس روز حاجی حج کرتے ہیں عرفات کے میدان میں, سب سے زیادہ لوگوں کی بخشش ہوتی ہے, بے شمار لوگوں کی گردنیں آگ سے آزاد ہوتی ہیں. تو جو لوگ وہاں نہیں پہنچ سکتے وہ اپنے گھروں میں روزہ رکھ سکتے ہیں. اب اس میں تھوڑی سی کنفیوژن لوگوں کو ہو جاتی کیونکہ ہمارا ہجری کیلنڈر عموماً 1 یا 2 دن پیچھے ہوتا ہے بنسبت سعودی عرب کے, تو اس میں پریشانی کی ضرورت نہیں. جیسے نمازوں کے اوقات اپنے اپنے ملک کے الگ ہیں, اسی طرح باقی تاریخیں بھی اپنے اپنے ملک کے اعتبار سے ویلڈ ہیں. ورنہ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی 9 تاریخ کو بھی روزہ رکھ لیں اور جس دن وہاں حج ہو رہا ہو اس دن بھی روزہ رکھ لیں, کیونکہ صرف ایک ہی روزہ نہیں بلکہ ان سارے دنوں کے روزے کی بہت فضیلت ہے, 9 دن کے روزے کی. حضرت حنیدہ بن خالد اپنی بیوی سے اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ سے روایت کرتی ہیں, وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحج کے 9 دن اور 10ویں محرم اور ہر مہینے کے 3 دن اس طرح کے پہلی پیر اور 2 خمیس روزے رکھتے تھے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے اس روایت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 9 دنوں کے بھی روزے رکھے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ یعنی پورے 9 دن بھی آپ روزے رکھ سکتے ہیں. اگر ہمت نہیں تو ایک دن رکھ کے ایک دن چھوڑ بھی سکتے ہیں, پھر ایک دن رکھ لیں پھر ایک دن چھوڑ دیں, جیسے صوم داؤدی تھا. تو جو آپ کو سہولت ہو, ورنہ ایک دن کا روزہ تو لازمی رکھیں, اور وہ کیا؟ 9 ذوالحج کا. اس کا ثواب کیا ہے؟ صحیح مسلم کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روزے کے بارے میں فرمایا کہ یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ, کہ یہ روزہ گزشتہ سال اور آئندہ سال کے گناہوں کا کفارہ کرتا ہے. یہ روزہ 2 سال کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنتا ہے, کیونکہ اس دن حج کے میدان میں, عرفات کے میدان میں بہت سارے لوگوں کی معافی ہو رہی ہوتی ہے, تو ہم بھی ایک چھوٹی سی عبادت کر کے ان کے ساتھ شریک ہو جاتے ہیں, ہم آہنگ ہو جاتے ہیں. اب آپ کیا کریں؟ اس روزے کو خود تو رکھیں گے لیکن گھر والوں کو کیسے بتائیں گے؟ آپ اس حدیث کو لکھ کر کہیں لگا سکتے ہیں. شادی کے کارڈ جو فالتو گھوم پھر رہے ہوتے ہیں گھروں میں, اتنا مہنگا کاغذ یا کارڈ ان میں استعمال ہوتا ہے, ان کے صاف حصوں کو کاٹیے, ان پر اچھی سی کلرنگ کریں اور یہ حدیث لکھ کر سب رشتہ داروں کو دے دیں, ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ بروشر جس میں یہ سارے مسائل موجود ہیں تقریباً, یہ چھپا ہوا بھی موجود ہے, آپ یہ بھی ایک ایک بھیج سکتے ہیں, دے سکتے ہیں تاکہ وہ خود بھی پڑھ لیں. زبانی بھی بتا سکتے ہیں جہاں آپ مناسب سمجھیں. مثلاً آپ کیسے بتا سکتے ہیں کہ ایک دن پہلے آپ کہیں کہ میں سوچ رہی ہوں کل روزہ رکھ لوں, گھر والوں کو مثلاً شام کے کھانے پہ آپ کہیں کہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ کل میں روزہ رکھوں, تو پوچھیں گے کہ کیوں, تمہیں کیا ہو گیا ہے, کوئی منت مانی ہوئی ہے؟ تو آپ کہیں گے کہ نہیں, کل کے روزے کی یہ فضیلت ہے. تو وہ کہیں گے کہاں لکھا ہوا ہے, تو آپ لکھا ہوا نکال کے دکھا دیں. پھر اگر وہ رکھنا چاہیں تو ان کو بھی سویرے جگا دیں, اور اگر وہ نہ رکھنا چاہیں تو ان کو برا بلا نہ کہے. اب بات یہ ہے کہ اس روزے کو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے اور گناہوں کی بخشش کے لیے, اپنے گناہوں اور قصوروں کا اعتراف کرتے ہوئے اللہ تعالی سے دعا بھی کریں اس دن, اور جب روزہ افطار ہو تو اس وقت پھر مزید دعا مانگے ان شاء اللہ تعالی, تو یہ آپ کے لیے ایک بہت بہترین نیکی ہوگی. تیسری اہم چیز جو اس عشرے میں کرنی ہے یا اس مہینے میں, وہ ہے قربانی. ذکر زبان کی زکات ہے, روزہ جسم کی زکات ہے, اور قربانی ایک طرح سے مال کی زکات ہے. زکات اپنی خاص اصطلاحی معنوں میں یہاں نہیں, زکات کا کیا معنی ہوتا ہے؟ پاکیزگی کا ذریعہ ہے, تزکیے کا ذریعہ ہے, صفائی ہوتی ہے اس سے. زبان سے پتہ نہیں ہم کیا کیا الٹی سیدھی باتیں کرتے رہتے ہیں نا, تو جب ذکر کرتے ہیں تو وہ زبان کی ایک طرح سے صفائی ہوتی ہے. اسی طرح پتہ نہیں کیا کچھ کھا بیٹھتے ہیں, کیا
کیا اس میں حلال اور کیا نہیں ہے. تو روزہ جو ہے یہ ایک طرح سے جسم کی زکات ہے اور قربانی مال کی زکات ہے. قربانی جو ہے یہ دراصل اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. قربانی کا لفظ نکلا بھی قرب سے ہے. اللہ تعالی کا قرب خوشی سے حاصل کرنا چاہیے, شوق سے, بددلی سے نہیں. جہاں ایک طرف قربانی سے مال پاک ہوتا ہے, وہاں دوسری طرف گناہوں کا کفارہ بھی ہوتا ہے. قربانی کا حکم حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام آسمانی شریعتوں میں رہا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, لِكُلِّ أُمَّتٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ. سورۃ الحج کی آیت نمبر 67 ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا ایک طریقہ مقرر کیا ہے. یعنی طریقے فرق ہو سکتے ہیں, ہم ناسکوہ جس کی وہ پیروی کرتے ہیں, لیکن قربانی کی اصل ہر جگہ موجود رہی ہے. حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کی قربانی کا ذکر قرآن پاک میں ملتا ہے. اذ قربا قربانا فتقبل من احدہما ولم يتقبل من الآخر, کہ جب ان کے دو بیٹوں نے قربانی کی تو ان میں سے ایک کی قربانی قبول کر لی گئی جبکہ دوسرے کی قربانی قبول نہ کی گئی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پاک میں حکم ہے سورۃ الکوثر میں, فصل لربک وانحر, پس نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کیجئے, یعنی جسمانی عبادت بھی اور مالی عبادت بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی پتا چلتا ہے کہ آپ قربانی کا اہتمام کیا کرتے تھے. تو اگرچہ ہر شریعت میں قربانی رہی ہے, لیکن خاص طور پر ابراہیم علیہ السلام کی قربانی قابل ذکر ہے. قرآن پاک میں سورۃ صافات کے اندر اس کا ذکر بہت خوبصورت الفاظ میں ملتا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَىٰ رَبِّي سَيَهْدِينِ رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين فلما اسلم وتله للجبين وناديناه ان يا ابراهيم قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين ان هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الاخرين سلام على ابراهيم كذلك نجزي المحسنين. سورة صافات آیت نمبر 99 سے 110. ترجمہ ہے, اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں, وہ میری رہنمائی فرمائے گا. اے میرے رب, تو مجھے نیک اولاد عطا فرما. یہ کب جا رہے تھے؟ جب انہوں نے اپنی قوم کو اور اس کے شرک کو چھوڑ دیا تھا, تو انہوں نے اپنے رب کی طرف رجوع کیا. اس وقت انہوں نے اولاد کے لیے دعا مانگی, اور صرف اولاد کی دعا نہیں بلکہ نیک اولاد کی دعا. تو ہم نے اسے بردبار لڑکے کی بشارت دی, چنانچہ وہ حلیم لڑکا پیدا ہوا. کیا نام تھا اس لڑکے کا؟ اسماعیل علیہ السلام. جب وہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چلنے پھرنے اور دوڑنے کے لائق ہو گیا, تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا, اے میرے بیٹے, میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھ کو ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترا, تم دیکھو, تم کیا کہتے ہو, تمہاری کیا رائے ہے؟ بیٹے نے جواب دیا, ابا جان, آپ کو جو حکم دیا گیا ہے آپ کر ڈالیے. غلام حلیم تھے نا, بردبار تھے. حلم انسان کے عمل کو بہت خوبصورتی بخشتا ہے, انسان کی پرسنالٹی کو بہت خوبصورت بنا دیتا ہے, حلم اور بردباری. ابا جان, آپ کو جو حکم دیا گیا ہے کر ڈالیے. خدا نے چاہا یا اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. یعنی میں اس وقت چیخ پکار نہیں کروں گا, حال دعائی نہیں کروں گا کہ ہائے ابا, آپ مجھے مارنے لگے ہیں. ہمیں تو ماں باپ ذرا سا کچھ کہہ دیں تو ہم دنوں روتے رہتے ہیں, کیوں کہا مجھے,
اور بعض ناخلف تو ناراض ہو جاتے ہیں ماں باپ کی چھوٹی موٹی ڈانٹ ڈپٹ سے، حالانکہ اللہ نے ان کو حق دیا ہے. اور بعض جگہوں پہ تو دیکھا گیا کہ کئی کئی دن بولتے بھی نہیں ہیں، روٹ جاتے ہیں، گھر چھوڑ بھاگتے ہیں. لیکن دوسری طرف دیکھیے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، کہتے ہیں کہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. جب باپ بیٹا دونوں اس کام کے لیے متحد ہو گئے، دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا، فلما اسلما، سورۃ البقرہ میں تو ہم پڑھتے ہیں نا کہ اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، یہاں یہ خو باپ کی بیٹے میں بھی آئی. تو قرآن کہتا ہے فلما اسلما، دونوں نے اپنا آپ اللہ کے حوالے کیا، اور باپ نے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے پیشانی کے بل پچھاڑا. تو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو پکارا، تم نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین، ہم محسنین کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، یعنی نیکیوں کی ایسی توفیق دیتے ہیں. ان ھذا لہ البلاء المبین، یقیناً یہ کھلی کھلی آزمائش تھی، یعنی یہ کوئی معمولی بات نہ تھی، اللہ تعالی کی طرف سے ایک بہت بڑا امتحان تھا. وفدیناہ بذبح عظیم، اور ہم نے ایک عظیم قربانی کے ذریعے اس بچے کو چھڑا لیا. وترکنا علیہ فی الآخرین، اور اس کا ذکر خیر بعد والوں میں چھوڑ دیا، یعنی بعد کی نسلوں میں یہ واقعہ ایک انوکھا واقعہ بن گیا، ایک بہترین واقعہ بن گیا. سلام علی ابراہیم، سلامتی ہو ابراہیم پر. کذلک نجزی المحسنین، محسنین کو ہم ایسی ہی جزا دیتے ہیں. تو پھر خاص طور پر ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کی یاد میں آئندہ نسلوں کو کیا حکم دیا گیا؟ کہ وہ ان کے اس طریقے کو فالو کریں، اور ہر سال ایام حج میں قربانی کریں، مخصوص دنوں میں جانوروں کے اوپر اللہ کا نام لیں. اور پھر آج تک یہ یادگار باقی ہے، یہ سنت چلتی چلی آ رہی ہے، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے، انہوں نے اگر اللہ کے قرب کے لیے اپنا بیٹا قربان کرنے سے بھی گریز نہیں کیا، تو ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ خوشی خوشی جانور ذبح کرنا چاہیے، پوچھ پوچھ کے نہیں. کیونکہ عام طور پر لوگ اس بارے میں اتنے مسئلے پوچھتے ہیں، اتنی بحث کرتے ہیں، اتنی کھود کریت کرتے ہیں، اچھا میری اتنی آمدنی ہے، مجھ پہ بھی ہے، میرے پاس اتنا زیور ہے، مجھ پہ بھی ہے، میں کروں یا نہ کروں، شوہر اجازت نہیں دے رہا، کیا کروں، بچوں کی تعلیم ہے، فلاں ہے فلاں، سب باتیں ٹھیک ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جب ہمارا کسی چیز کے اوپر دل آ جاتا، تو ہمیں کبھی کچھ سوچا؟ کبھی کسی عزیز کو، کسی پیارے انسان کو تحفہ دینے کی بات آتی تو ہم اس وقت یہ ساری باتیں سوچتے ہیں؟ نہیں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قربانی کا کوئی خاص نصاب کسی قرآن پاک اور کسی حدیث میں ہمیں نہیں ملتا کہ وہ شخص قربانی کرے جس کے پاس اتنا اور اتنا مال ہو. زکوۃ کا تو نصاب ملتا ہے نا، پھر جس کے پاس 7.5 تولے سونا ہو یا اس سے زیادہ اور اس پر سال گزر چکا ہو. لیکن جب آپ قربانی کے باب میں دیکھتے ہیں کہ کتنے مال والے پہ قربانی ہے تو کچھ نہیں ملتا. کیوں؟ اس لیے یہ تو ایک محبت کا اظہار ہے. ہمارے ہاں کچھ سالوں سے محبت کے اظہار کے لیے ویلنٹائن ڈے منایا جاتا ہے، وہ بھی ساتھ ہی آ رہا ہے اور امتحان ہے. اور ویلنٹائن ڈے میں کبھی کسی نے مسئلہ نہیں پوچھا کہ یہ منائیں کہ نہ منائیں، کسی نے نہیں آ کے پوچھا کہ میری آمدنی اتنی ہے، کیا میں پھول خریدوں کہ نہ خریدوں، بھیجوں کہ نہ بھیجوں، کارڈ خریدوں یا نہ خریدوں، بغیر کسی سے مشورہ کیے، چاہے ادھار پیسے لینے پڑے. یعنی جو منانے والے ہیں یا جن کے دل میں وہ خاص شوق اور چاہتے ہیں، وہ اپنی ان چاہتوں کے اظہار کے لیے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچتے کہ وہ پیسہ کہاں لگا رہے ہیں یا برباد کر رہے ہیں. لیکن اللہ کی راہ میں دینے والے پتہ نہیں کیوں اتنا زیادہ سوچتے ہیں اور اتنا پوچھتے ہیں، اور قربانی کے موقع پر تو زیادہ ہی پوچھتے ہیں. جیسے بنی اسرائیل نے گائے ذبح کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ سوال کر ڈالے تھے، تو مجھے لگتا ہے وہ بنی اسرائیل والی جو خصلت ہے وہ گئی نہیں.
تو بات یہ ہے کہ اگر آپ میں وسعت ہے، استطاعت ہے، کر سکتے ہیں کر لیں، نہیں کر سکتے تو چپ رہیں اور ایک دوسرے کو کریٹیسائز بھی نہ کریں، کرنے والا فخر نہ جتائے اور نہ کرنے والے کو برا بھلا نہ کہے۔ اس لیے قربانی کی اصل حقیقت کیا ہے کہ یہ محبت کا اظہار کا ذریعہ ہے، اٹس اے ٹوکن آف لو، اور ایک تعلق جو آپ کا اللہ تعالی کے ساتھ ہے۔ کیونکہ اس دن جو خون بہایا جاتا ہے تو اس کا ایک قطرہ جو زمین پہ گرتا ہے وہ بظاہر ضائع ہوتا نظر آتا ہے، لیکن اللہ پاک کے خزانے میں چلا جاتا ہے، وہ اس کا قدردان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا خاص طور پر ذکر کیا ہے، ان کو یہاں دو دفعہ اس واقعے کے اندر محسن کہا گیا ہے۔ تو قربانی اصل میں کون کرتا ہے؟ جو محسن ہوتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خلیل اللہ کا لقب دیا تھا کہ وہ اللہ کے دوست تھے، تو ایک دوست اپنے دوست کے لیے جو تحفہ پیش کر رہا ہے محبت کا، وہ کیا ہے؟ بیٹے تک کو قربان کرنے کی بات پہ کوئی بھی، نہ اپنے آپ کو کوئی ملال ہے نہ بیٹے کو، کوئی دل میں دوسرا خیال نہیں جاتا۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ ان کو جزا کیا ملی، کتنے پیغمبر گزرے ہیں لیکن درود شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ ان کا نام بھی آتا ہے۔ ایسا نہیں کہ دوسرے پیغمبروں کی شان کم ہے، وہ بھی اپنی اپنی جگہ بہت بلند ہے، لیکن جو مقام ابراہیم علیہ السلام کا ہے باقی پیغمبروں میں، وہ سب کے سامنے ہے، جانا پہچانا ہے۔ اور یہ قربانی اور یہ واقعہ ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ کہ اللہ کی راہ میں اللہ کو خوش کرنے کے لیے اللہ تعالی سے دوستی اور محبت اور اس کی اطاعت کے اظہار کے طور پر جو بھی ہمارے پاس ہے وہ ہم بغیر تنگ دلی کے، بغیر کسی پریشانی کے پیش کریں، وہ معاملہ اس کے ساتھ رکھیں۔ دیکھیں کہ جو تحفہ دکھا دکھا کے کیا جاتا ہے یا احسان جتا کے کیا جاتا ہے وہ تحفہ نہیں، وہ دین کہلاتا ہے، کہتے ہیں نا دین چڑھایا۔ تو ہمیں اللہ کی راہ میں جو کچھ بھی کرنا ہے وہ دین نہیں چڑھانا، حالانکہ اللہ تعالیٰ اس کو قرض حسنہ کہتے ہیں، وہ لینے والا اس کو قرض حسنہ بولتا ہے، لیکن ہمیں کس طرح دینا ہے؟ اور پھر یہ کہ اپنے ہی لیے دینا ہے نا، پھر پلٹ کے واپس ہی آنا ہے، اس میں رکھنا کوئی نہیں ہے۔ تو اس لیے جو دے سکتے ہیں وہ دے دیں، اور بہت زیادہ لمبی چوڑی بحثوں میں نہ پڑیں کہ قانونی لحاظ سے کون کرے اور کون نہ کرے، یہ ہر شخص اپنا جائزہ خود لے۔ اور پھر خاص طور پر جب کرنے لگیں تو اپنی نیت اللہ کے لیے خالص کر لیں، اس میں دکھاوا نہ ہو، ریا نہ ہو، اس کا بار بار تذکرہ نہ ہو کہ میں نے ایک کی، دو کی، پانچ کی، اتنا کیا، اتنا کیا، نہیں، بس جو کر سکتے ہیں کر لیں۔ اور ساتھ ہی کیا سوچو؟ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے کہ بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ قربانی میں آپ دیکھیے کہ ہم جانور ذبح کرتے ہیں، اللہ تعالی کو نہ ہمارے اس جانور کا خون پہنچتا نہ گوشت پہنچتا ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں آتا ہے لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اللہ کو نہ ان جانوروں کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ ان کا خون پہنچتا ہے، اسے تو صرف تمہارا تقوی پہنچتا ہے۔ تو تقوی اچھی نیت سے وجود میں آتا ہے، یا جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ تقوی دل کی کیفیت کا نام ہے، اور نیت اور ارادے بھی دلوں میں ہی ہوتے ہیں، تو یہ دونوں انٹر ریلیٹڈ ہیں۔ جب آپ اپنا یہ عمل خالص اللہ کے لیے کریں گے تو یہ آپ کے تقوی کی علامت ہوگی، اس صورت میں آپ خوشی سے بھی کریں گے اور دکھاوے سے بھی بچیں گے۔ اور یاد رکھیے کہ اللہ تعالی کو نہ گوشت چاہیے، نہ خون چاہیے، نہ اس کی کھال، نہ بال، کوئی چیز نہیں چاہیے، وہ تو صرف ہمارا دل دیکھ رہا ہے۔ اب اس کے کرنے کا ہمیں ثواب کیا ہوگا، فائدہ کیا ہوگا، اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ تعالی کے نزدیک سب سے زیادہ باوقار اور عظمت والا دن یوم النہر ہے، یعنی 10 ذوالحج کا دن ہے، پھر اس کے بعد 11ویں ذوالحج کا یعنی منا میں ٹھہرنے کا دن،
یہ ابو داؤد النسائی کی روایت ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ 10 ذی الحج کو خون بہانے سے بڑھ کر, یعنی قربانی کرنے سے بڑھ کر ابن آدم اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی بہتر عمل نہیں کرتا. یعنی اللہ کے نزدیک ابن آدم کا کوئی عمل اس دن قربانی سے زیادہ اچھا نہیں ہو سکتا. یعنی اگر آپ اس دن صدقہ خیرات روپے پیسے کی شکل میں کریں تو وہ بات نہیں بنے گی جتنا ثواب اس دن خون بہانے کا ملے گا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ قربانی نہ کرنے پر وعید بھی آئی ہے. یعنی پہلے تو پیار سے سمجھایا ہے, لیکن اگر کوئی پھر بھی نہیں سمجھتا, کیونکہ کچھ لوگ محبت کی زبان نہیں سمجھتے. اچھا یہ بتائیے, جو محبت کی زبان نہ سمجھے وہ کون ہوتا ہے؟ بہت ہی سخت دل ہوتا ہے نا. تو بہرحال جو سخت دل لوگ ہوتے ہیں ان کو پھر تھوڑی سی ڈانٹ ڈپٹ بھی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جسے قربانی کرنے کی وسعت اور طاقت ہو اور وہ قربانی نہ کرے وہ مسلمانوں کی عیدگاہ میں حاضر نہ ہو. وہ کیا کرنے آئے گا؟ یعنی جس کے پاس مال ہے, وسعت ہے, استطاعت ہے, پھر قربانی نہیں کرتا, وہ ہماری عیدگاہ پہ مت آئے. کتنی ناراضگی کا اظہار کیا نا آپ نے. یہ بالکل ایسی ہے جیسے آپ کسی کو کہیں اگر یہ کام نہیں کرنا تو ہمارے گھر نہ آنا. جیسے ماں باپ بھی بعض اوقات بچوں کو کہتے ہیں نا, اگر میری یہ بات نہیں ماننی تو پھر اس گھر میں تمہاری کوئی جگہ نہیں, جاؤ. تو کوئی اپنے گھر سے نکال دے, مسجد سے نکال دے, عیدگاہ سے نکال دے, اور وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کوئی چھوٹی سی بات تو نہیں ہے. پھر اسی طرح اب کچھ اور اصول ضابطے بھی ہیں اس قربانی کے ساتھ. آپ نے فرمایا کہ جس نے ذوالحج کا چاند دیکھ لیا اور وہ قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اسے بال اور ناخن نہیں تراشنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. یعنی ذوالحج کا چاند دیکھنے کے بعد بال اور ناخن نہیں کاٹنے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بکرا, دمبا, بھیڑ وغیرہ صرف ایک ہی شخص قربان کر سکتا ہے, جبکہ گائے بھینس میں 7 افراد شریک ہو سکتے ہیں, اور قربانی کے بعد 7 برابر حصوں میں انہیں تقسیم کرنا چاہیے. لیکن یہ شرط نہیں کہ ایک شخص صرف ایک ہی بکرا کرے, اگر اس میں وسعت ہے 2 کرنے کی 2 بھی کر سکتا ہے. اسی طرح ایک گائے میں 7 لوگ میکسیمم شریک ہو سکتے ہیں, لیکن اگر 7 نہیں مل رہے تو 5 بھی شریک ہو سکتے ہیں, 2 بھی ہو سکتے ہیں, اور ایک اکیلا بھی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. یعنی میکسیمم شیئرز کو بتا دیا گیا, لیکن اس سے کم بھی ہو سکتے ہیں. اچھا اسی طرح ایک قربانی سارے گھر والوں کی طرف سے بھی کفایت کر سکتی. یعنی ضروری نہیں کہ گھر کا ہر بندہ الگ الگ قربانی دے, ایک قربانی بھی سب کے لیے کافی ہو سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سارے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری کی قربانی کرتے تھے, اور یہ بھی ملتا ہے کہ ایک موقع پر آپ نے 100 اونٹ ذبح کیے, میرے خیال 70 اپنے ہاتھ سے شاید کیے, اور باقی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیے جب آپ نے حج کیا تھا. تو یہ کوئی لگا بندہ ضابطہ یا قانون یا قاعدہ نہیں, کیونکہ یہ تو ایک محبت کا اظہار ہے نا. جتنا میسر ہے جب جو کر سکو وہ کر لو. حضرت عطا بن یسار سے روایت ہے کہ میں نے حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ قربانیاں کیسے کرتے تھے؟ انہوں نے کہا, آدمی اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک قربانی دیا کرتا تھا, اور اس سے وہ خود بھی کھاتے تھے اور کھلاتے بھی تھے. ہوتے ہوتے لوگ فخر کرنے لگے اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی جو تم دیکھ رہے ہو. یعنی پھر مقابلے بازی پہ آ گئے آہستہ آہستہ. تو مقابلے پر کچھ ذبح کرنا کوئی فائدہ نہ دے گا, کیونکہ اللہ کو تو تقویٰ چاہیے. آپ دیکھیں کسی کو اگر آپ تحفہ دے رہے ہیں اور سب میں دکھاوا کر کے دے رہے ہیں تو لینے والے کے لیے وہ کیا ہوتا ہے؟ شرمندگی کا باعث ہو جاتا ہے. اچھا یہ جو تحفے کے اوپر کورنگ کا رواج ہے اور پھر خوبصورت ریپنگ اور پیپرز, یہ بھی اصل میں کانسیپٹ کیا ہے کہ اس اصل چیز کو چھپا دیا جائے. یہ الگ بات ہے کہ لوگ اس چھپانے میں پھر اوپر کے کاغذ اور پیکنگ پہ خرچ زیادہ کر لیتے ہیں بنسبت اندر کی چیز کے. اس میں اتنی نمائش اور حد سے بڑی ہوئے طریقے آ گئے کہ وہاں اسراف شروع ہو گیا. اصل میں اعتدال پہ رہنا اور ایک حد کے اندر رہنا سب سے مشکل کام ہے, اور یہی اصل دین ہے اور اسی کا زیادہ اجر ہے. لیکن ہم ایکسٹریمز پہ جانے میں اپنے آپ کو زیادہ ڈھیل دے دیتے ہیں یا اس میں آسانی سمجھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تاکید کی ہے کہ قربانی کے سلسلے میں
خوش دلی کے ساتھ پیسہ خرچ کیا جائے. اور اسی طرح یہ ہے کہ جانور کا انتخاب کرتے وقت بھی صحت مند اور پلے ہوئے جانور کو منتخب کیا جائے. بیمار، لنگڑے، اندھے، کمزور اور کم عمر جانور کی قربانی ناقص ہوتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہی بات ہے نا، پھر اصل تھیم کیا ہے؟ قرب کا ذریعہ، محبت کا اظہار. تو محبت کے اظہار میں آپ چھوٹی سی چیز بھی دیں تو صاف ستھری ہو، اچھی ہو، اس بہت بڑی چیز سے کہ جو کسی کے کام ہی نہ آئے اور بیکار ردی کی ہو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ قربانی کے لیے نیت کے ساتھ جانور کو ذبح کرنا چاہیے. نیت کے بغیر اگر کوئی مثلا قصائی اپنی عام روٹین میں اس دن کچھ ذبح کر رہا ہے تو وہ قربانی نہیں ہوگا. اسی طرح یہ ہے کہ عید کی نماز کے بعد قربانی ہونی چاہیے، اگر کسی نے پہلے کر لی تو بھی نہیں ہوگی. اسی طرح یہ ہے کہ اکیلے اکیلے اپنے گھر میں اپنے ہاتھ سے بھی قربانی کر سکتے ہیں آپ، اور بہت سے لوگ کٹھے بھی کر سکتے ہیں. آپ کسی کو پیسے بھی دے سکتے ہیں کہ جو آپ کی طرف سے قربانی کر دے، یہ نہیں کہ وہ پیسے لے کر کسی اور کام میں لگا دے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ پیسے ضائع ہو جاتے ہیں، غریبوں کو دینے چاہیے. سارا سال آپ کہاں ہیں غریبوں کو دینے کے لیے؟ کسی کو تحفہ دیتے وقت ہی آپ کو غریب کیوں یاد آتے ہیں؟ کسی انسان کو تحفہ دینا تو آپ کو کبھی غریب یاد نہیں آیا کہ میں جو تحفے پر اتنے پیسے خرچ کر رہا ہوں اس کی بجائے کسی غریب کو دے آؤں. نہیں، انسانوں کے ساتھ اپنی محبت کے اظہار میں تو پیسہ لگا لیتے ہیں، لیکن جب اللہ تعالیٰ سے محبت کا اظہار کرنا ہو تو پھر اس کے اور طریقے سوچتے ہیں، اور وہ بھول جاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تحفہ دینے کا اس دن کیا طریقہ پسند ہے؟ قربانی کی جائے، کچھ اور نہیں اس کی جگہ چاہیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ اپنی طرف سے، اپنے گھر والوں کی طرف سے، مثلا شوہر بیوی کی طرف سے بھی کر سکتا ہے، آپ اپنے والدین کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں، بچوں کی طرف سے کر سکتے ہیں، رشتہ داروں کی طرف سے، فوت شدہ لوگوں کی طرف سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، جس کی طرف سے آپ چاہیں ان کو ثواب پہنچانے کے لیے قربانی دے سکتے ہیں. قربانی کا گوشت خود بھی کھا سکتے ہیں، دوسروں کو بھی کھلا سکتے ہیں. اگرچہ وہ اللہ کے لیے کی جاتی ہے اور ایک طرح سے اللہ کی نظر ہے، مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کتنا مہربان ہے کہ خود بھی کھا لو. کتنی رحمت ہے اس کی. ورنہ دنیا میں انسان جب کسی کو تحفہ دیتا ہے تو دوسرا کم ہی پوچھتا ہے کہ اچھا تم بھی یوز کر لو اس میں سے. ایک اور بات ہے کہ قربانی کے جانور پہ سواری بھی کر سکتے ہیں. مثلا عیدگاہ جانا ہے آپ نے اور اونٹ پہ بیٹھ کے جانا چاہتے ہیں تو سیر کر لیجئے. کیونکہ عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ چونکہ قربانی کا یہ جانور ہے تو اس پہ بیٹھنا نہیں ہے، تو یہ بات نہیں ہے. اسلام بڑا اعتدال کا دین ہے اور بہت خوبصورت دین ہے، انسانی ضروریات کا خیال رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ ہمیں اتنا حوصلہ نہیں کہ ہم جانور ساتھ خالی چلائیں اور پھر خود پیدل جائیں. پھر اسی طرح یہ کہ عید کے دن عیدگاہ جاتے وقت واپس آتے ہوئے تکبیروں کا اہتمام کرے انسان. پھر اسی طرح عیدگاہ میں ہی قربانی کرنا زیادہ بہتر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی تھا. ہمیں سمجھتے ہیں یہ کتنا ہائیجینک طریقہ تھا. ہم لوگ اپنے اپنے گھروں میں جب کرتے ہیں تو ہر گلی بازار میں گند پھیلا دیتے ہیں، جہاں جی چاہتا ہے اوج پھینک کے آ جاتے ہیں، جہاں جی چاہتا ہے گندگی بکھیر کے چلے جاتے ہیں. گلی گلی کے نکر کونے پہ گندگی کے ڈھیر ہیں، اور چھٹیاں ہوتی ہیں تو اٹھانے والے بھی چھٹی پر ہوتے ہیں، اور ایک اچھا کام جو ہے وہ ایک میس پہ اینڈ ہوتا ہے. اس طرح کا طریقہ نہیں ہونا چاہیے. بہتر یہ کہ بڑی جگہوں پر ایک جگہ قربانی ہو اور وہاں سے ہی سب کچھ اکٹھا سمیٹ لیا جائے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ذبح کرتے وقت جانور کو قبلہ رخ کرنا زیادہ اچھا ہے. چھری تیز دھار کی ہونی چاہیے. جانور کو بائیں جانب یعنی بائیں کروٹ لٹا کر دائیں ہاتھ سے چھری چلانی چاہیے، اور اس وقت یہ دعا پڑھنی چاہیے، بسم اللہ واللہ اکبر، اللہ کے نام پر ذبح کرتا ہوں، اللہ سب سے بڑا ہے. اور اس کے علاوہ آخری بات یہ کہ قربانی کی کھال، گوشت وغیرہ فروخت نہیں کیا جا سکتا یا مزدوری میں نہیں دیا جا سکتا، اس کو بھی صدقہ کرنا ہے، اور کسی صدقہ جاریہ کے کام میں بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں. تو اللہ تعالی ہم سب کے ایمان اور دین کی حفاظت فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.